رواں سال ہونے والے عام انتخابات میں قبائلی علاقوں سے تعلق رکھنے والی خواتین کو انتخابی عمل میں شامل کرنے کے لیے پشاور ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کر دی گئی ہے۔ ریٹ میں قومی و صوبائی اسمبلی کی خواتین کی مخصوص نشستوں پر قبائلی خواتین کو بھی مواقع دینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ قبائلی علاقوں میں سرگرم فلاحی تنظیم کی جانب سے دائر کی گئی ریٹ میں مواقع پر بنایا گیا ہے کہ آئین کے مطابق خواتین کو مخصوص نشستوں پر مواقع دینا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ قبائلی خواتین بھی اس ملک کا حصہ ہے جنہیں قومی دائرے میں لانا ضروری ہے۔ ابھی تک قبائلی خواتین کو، فاٹا کی خواتین کو نیشنل اسمبلی آف پاکستان اور سینٹ میں ابھی تک کوئی ریزرو سیٹ نہیں دی گئی ہے۔ تو آج جو ہم یہ ایک پٹیشن دائر کر رہے ہیں تو بیسکلی ہم وہ اس لیے دائر کر رہے ہیں کہ جو فاٹا کی خواتین ہیں ان کو بھی ریزرو سیٹ دیے جائیں۔ ریٹ میں صدر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان، اسپیکر و چیئرمین سینٹ سمیت وزارت سفران کو فریق بنایا گیا ہے۔ آرٹیکل 51 اور 69 کے مطابق عورتوں کو مخصوص نشستیں دی گئی ہے قومی اسمبلی کی اور سینٹ کی۔ اسی طرح جو فاٹا کا ایریا ہے ان کے لیے بھی خواتین کا حصہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں مختص کیا جائے۔ درخواست گزار کے مطابق قبائلی علاقوں کی خواتین کو اب تک مواقع نہیں دیے گئے ہیں اور اس ریٹ کے حق میں فیصلہ آنے کی صورت میں وہ آئندہ انتخابات میں اپنے لیے امیدوار کا انتخاب بھی کر سکیں گی۔ کیمرامین اسد قمر کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔